दिस इज़ तनवीर काज़मी हाज़िर है अपने चैनल सी द वर्ल्ड थ्रू तनवीर काज़मी के साथ दोबारा हाज़िर है। आज का बहुत अहम शॉर्ट एक टॉपिक था, वो न्यूज़ जो थी, ख़बरें थी, वो थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई के नाम से, जो बहुत आजकल इसका नाम है हर तरफ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि मसनूई ज़हानत और एआई के नाम से पुकारा जाता है। उसके बारे में कोई बात करना चाह रहा था कि लोग वो बहुत ट्रस्ट कर रहे हैं, और पूरी इवन के ना सिर्फ दुनिया के लोग ट्रस्ट करना शुरू हो गए हैं, बल्कि लोगों के अंदर एक खौफ पैदा हो गया कि ये क्या चीज़ है जो हमारी नौकरियां, जॉब्स, काफ़ी चीज़ें ले जाएगी। याद रखें कि कोई भी टेक्नोलॉजी, कोई नई चीज़ आती है, कोई लोग मेहनत करते हैं, तो वो हर चीज़ बुरी नहीं होती। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हमारे लिए कोई नुकसानदेह हो या बहुत ही ज़्यादा उसके अंदर खौफ महसूस होना चाहिए। मुझे याद है कि जब 1980 के दौरान जब हम पीआईए की, तो मैं था, हमने काफ़ी कोशिश की कि हॉस्पिटल वगैरह में कंप्यूटराइज किया जाए, तो काफ़ी लोगों ने रेजिस्ट किया, लोग परेशान थे, डॉक्टर्स भी और फार्मासिस्ट भी। वो कह रहे थे जी ये क्या हो रहा है, कि हमारी नौकरियाँ तो नहीं चली जाएंगी। लेकिन हमारा मकसद ये था कि जो कुछ लोग उसको मिसयूज़ कर रहे थे, गलत इस्तेमाल कर रहे थे, उनके लिए पता करना कि ये कौन लोग हैं। तो वो कंप्यूटर्स क्या करते थे कि वो हमें रिपोर्टिंग हम जनरेट करते थे, कई लोग आ रहे हैं और कौन ऐसे लोग हैं जो कि उसको यूज़ करें। बहुत कम लोग निकले बाद में, और इस तरह वो आसानी से वो मसला हल करे गया, क्योंकि अदरवाइज़ लोग सोच रहे थे, जो हायर मैनेजमेंट थी वो कोशिश ये कर रही थी कि अब सब हॉस्पिटल को बंद कर दिया जाए, डॉक्टर्स को निकाल दिया जाए। तो हमारा ख्याल था कि ऐसा ना करें, हमें कोशिश करनी चाहिए कि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जो नई चीज़ आई है, ये हमारी मदद करेगी। तो इसी तरह कोई चीज़ जो नई आती है, वो ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा वो गलत हो और उसमें ख़राबी हो, लेकिन उसका इस्तेमाल जो है वो बहुत ज़रूरी है कि हम उसको इस्तेमाल कैसे करें। याद रखें, हमारे पास जो खालिक़ कायनात, जो दुनिया का मालिक है, गॉड अल्लाह, उसकी हदायत मौजूद है, वो प्रिज़र्व है, और उसकी हदायत की आए दुनिया का कोई इल्म जो है वो उसके ऊपर ओवरकम नहीं कर सकता, उसको आगे नहीं बढ़ा सकता। इंसान जितनी मर्ज़ी तरक्की कर ले, इंसान की पैदाइश आपको पता है कैसी है, एक मनी के कतरे से पैदा हुआ इंसान, और कुछ ही सालों में किसी न किसी फॉर्म में इंसान दुनिया से चला जाता है, और फिर उसकी ज़ात ख़त्म हो जाती है, एक हड्डियों का मजबूर रह जाता है। इसलिए इंसान की जितनी भी तख्लीक है, वो यकीनन हम उसको अप्रिशिएट करते हैं और उसको उसको खुशी महसूस करते हैं कि अच्छा काम है इंसानी बेहतरी के लिए, लेकिन उस पर अंधा एतमाद हम नहीं कर सकते। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो एआई की जो टेक्नोलॉजी है, उसके बारे में सबसे जो बड़ी अहम खबर थी, ना सिर्फ कि वो काफ़ी मदद कर रही है इंफॉर्मेशन लेने के लिए, कि ऑटोमेटिकली कुछ चीज़ें जनरेट कर रही है, कोई जॉब्स जो लोगों की नौकरियां थी उसके बारे में वो उसका काम वो खुद कर रही है। लेकिन जो सबसे जो ख़तरनाक वो चीज़ ये थी कि जो इसराइल कंट्री जो था, वो उन्होंने ये जर्नल्स ने बताया कि वो जो उन्होंने कई जो हदफ मारे उसके ऊपर, या जिसके ऊपर अटैक हुआ, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर की बुनियाद पे इंफॉर्मेशन थी कि ये यहाँ पे फ़लाँ फ़लाँ बंदा जो है उसका हलिया हमारे डेटाबेस से मिलता है। इस तरह उसकी बुनियाद पे इन्होंने वेरिफिकेशन के बगैर पे वहाँ पे उस पे हमला किया, जिसकी बुनियाद से कई कीमती जानें चली गईं, और उसमें पता लगा कि कई इन्फॉर्मेशन गलत भी थी। इसी तरह दूसरी खबर ये थी कि यहाँ पे अमेरिका में एक अफ्रीकन अमेरिकन खातून थी, वो जा रही थी और रास्ते में पुलिस ने उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर की बुनियाद पे उसने प्रेडिक्ट किया। उसने बताया कि इसका हुलिया इस औरत का फ़लाँ क्रिमिनल से मिलता है, बुरे इंसान से मिलता है, औरत से मिलता है, वो कहीं हम ढूंढ रहे थे, तो ये वही है। उन्होंने बगैर उसको कंफर्म किए हुए उसी वक्त उसको वो दावा बोला, उसको जेल में डाल दिया और उसको 14 दिन की सज़ा भी दे दी। और वो बाद में उसने कहा कि ये क्यों दी गई। बाद में पता लगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो रिपोर्टिंग थी उसमें गलतियाँ थी, ख़राबियाँ थी, और उससे बहुत जाने गई एक तरफ, और दूसरी तरफ एक इंसान को गैर ज़रूरी तौर पे बहुत तकलीफ़ से गुजारा गया। तो याद रखें, इंसान का नेम और बदल कोई नहीं है। जो अल्लाह ने तख्लीक इंसान की है वो बहुत ही हाई क्वालिटी। इवन कहा कि यार जिन्नो इंसानों इसको सजदा करो, कि ये मेरे बाद दुनिया, पूरी कायनात का, पूरी यूनिवर्स का जो है ये लीडर मुंतखब किया गया है। तो उसकी इंटेलिजेंस को हम उसको कम नहीं कर सकते किसी मशीन के बारे में। तो ये हम अब मैं क्योंकि कंप्यूटर में टेक्नोलॉजी में रहा हूँ काफ़ी ज़िंदगी, 35 साल मैंने इसी में गुजारा है, तो मुझे याद है कि जो मशीन बनाई जाती है रोबोट की फॉर्म में, वो चाहे आप चेहरा लगा लें किसी भी का, औरत का या मर्द का लगा लें, लेकिन पीछे जो मशीन के जो अंदर स्ट्रक्चर होता है, उसके पीछे सॉफ्टवेयर होता है, प्रोग्रामिंग होती है। प्रोग्रामिंग क्या करती है, जो डेटाबेस आपका होता है,
جیسے گوگل کا ڈیٹا بیس ہے، جب آپ اسے کہتے ہیں کہ یہ کسی انفارمیشن کو مانگتے ہیں گوگل سے، تو وہ جواب ڈیٹا بیس جو ان کے اندر پوری دنیا کی انفارمیشن ہے اس سے وہ نکال کے اس کو جواب دیتی ہے، چاہے وہ ڈیٹا بیس غلط ہے یا صحیح ہے۔ اس کی بنیاد وہی ہوتی ہے، وہ پروگرامنگ جو ہوتی ہے، پیچھے پروگرامز جو ہوتے ہیں وہ ریڈ کرتے ہیں انفارمیشن، اور پھر وہ اسی طرح اے آئی جو ٹیکنالوجی یا روبوٹس ہیں ان کے فنکشنز کو، اور ان کے بازو ہے فرض کریں یا کوئی بھی جسمانی حصہ ہے، وہ اس کو اس پروگرامنگ کے ذریعے کنٹرول کرتے ہیں کہ اگر یہ حکم کرنا ہے تو بازو رائٹ مڑ جائے، اگر یہ انفارمیشن ہے تو لیفٹ مڑ جائے۔ اس طرح ہم یہ جو بہت بڑی خرابی جو انسانوں کے اندر پیدا ہو رہی ہے کہ وہ اس کو ہیومن کے برابر کرنا چاہ رہے ہیں، جو ناممکن ہے، کسی صورت میں نہیں ہو سکتا۔ خدا را اس سے چیزیں نکلیں، اندھا اعتماد نہ کریں۔ دین آپ سے کہہ رہا ہے کہ 4 گواہی پیش کریں، کوئی بھی کسی کو ایکیوز کر رہے ہیں۔ آپ کو جب بھی کوئی جھگڑا ہو آپس میں بیٹھیں، آپس میں لڑائی جھگڑا ختم کریں، آپس میں گفتگو کریں دین کے ذریعے، آسمانی کتابوں کے ذریعے، کیونکہ تم سب آدم کی اولاد ہو، تم ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہو، اور شیطان جو تمہارا عزیز دشمن ہے وہ تمہیں ہمیشہ چاہتا ہے کہ لڑواتے رہے گا۔ اس لیے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ یہ جو 2-3 غلطیاں ہو رہی ہیں اس پہ، جو اے آئی ٹیکنالوجی کا جو سافٹ ویئر کا جو ڈیزائنر تھا اس کا بھی انٹرویو لیا بعد میں، اس نے نیوز میڈیا نے، اس نے کہا کہ جی کسی صورت میں اس پہ اعتماد نہ کریں، یہ صرف آپ کو تھوڑی ہیلپ کے لیے دیا گیا، لیکن اس کی بنیاد پہ کسی ملک پہ حمل نہیں کر سکتے کہ کمپیوٹر نے پریڈکٹ کر کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے ایسے ہو رہا ہے، فلاں بندہ موجود ہے۔ وہ ڈیٹا بیس جو ہوتا ہے اس میں سے وہ ریڈ کرتا ہے انفارمیشن کہ کسی انسان کے بارے میں، اور وہ کمپیوٹر جو اندر ہوتا ہے وہ امیج کو میچ کرتا ہے، اس کی آنکھیں، اس کی ناک اور اس کے جو بھی جو حصے ہیں، جو اس کے لپس ہیں، اس کی بنیاد پہ آپ کمپیوٹر سے کہہ رہے ہیں کسی سے میچ کر سکتا ہے، وہ آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ اب اس کو جا کے حملہ کرو اس پہ، اور خطرناک حد تک انسان اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں، انسان اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں، یاد رکھیں۔ آپ کسی کو برباد نہیں کر رہے، آپ شیطان کے راستے پہ چل کے شیطان کو سکسیس دے رہے ہیں، اپنی آدم کی اپنی فیملی کو برباد کر رہے ہیں، ایک دوسرے میں دشمنی سے آگے بڑھ رہے ہیں، ایک مشینی ٹیکنالوجی کو استعمال کر رہے ہیں، آپ روبوٹس بنا رہے ہیں ایسے جو خود ہی جائیں گے، فیصلہ کریں گے کس انسان کی جان لینی ہے۔ اب ایسی ٹیکنالوجی بنا رہے ہیں کہ وہ جو ڈی این اے کے ٹیسٹ پہ یا جو بھی چیزیں سافٹ ویئر جو کمپیوٹر ٹیکنالوجی آپ نے جو انسانوں کے اندر چیز ڈال دی ہے اس کی بنیاد پہ اس کو ڈھونڈیں گے، یہ چیزیں غلط ہیں۔ انسانیت کو نہ ڈیگریڈ کریں۔ ٹھیک ہے خرابیاں ہیں، کرمنلز ہیں، برے لوگ ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے خلاف ایکشنز لیں، لیکن ایک حد سے رہیں، نہ بڑھیں۔ کئی غلطیاں ہوتی ہیں، کئی آپ دیکھیں عدالتوں میں ہر روز اخباروں میں بھی آتا ہے کہ بعد میں 20-30 سال کے بعد عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں کہ جو یہ حکم ہم نے دیا تھا یا جو بھی گواہیاں پیش کی تھیں یا جو بھی ہمارا خیال تھا ڈی این اے ٹیسٹ کیا گیا تھا وہ ٹھیک تھا، وہ غلط نکلا۔ آپ نے کسی انسان کی 20-25 سال کی زندگی برباد کر دی، اس کا پورا جو فیوچر تھا تباہ کر دیا، اس کے پورے خاندان کو تکلیف میں دی۔ اسی طرح کسی صورت میں بھی آپ حد سے مت بڑھیں۔ آپ کو انسانی گواہیوں کو بہت ضروری ہے۔ کئی جو اب آپ دیکھیں ثبوت مل رہا ہے کہ ڈاکٹرز یا جو بھی ان کی جو مشینیں ہیں، یا ایکس رے مشینیں ہیں، یا جو بھی آپ نے مشینیں ایجاد کی ہیں ان کے لینے کے لیے، اس میں کافی خرابیاں ہیں، اس کی بنیاد میں کافی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، غلط رزلٹس ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ کو خالق کائنات یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو پہلے ثبوت پیش کرنا ہے، آپ کو دیکھنا ہے کیا یہ ہو رہا ہے، کیا واقعی صحیح ہے، اس کی بنیاد پہ انسانی گواہ لے کے آئیں۔ نہیں لا رہے تو پھر آپ صبر کریں، آپ انتظار کریں۔ تو اس لیے اے آئی ٹیکنالوجی یا آرٹیفیشل ٹیکنالوجی پہ ٹوٹل بلائنڈلی اس کے پہ ایکسیپٹ کرنا اور اس کی بنیاد پہ انسانوں کی زندگی کے فیصلے کرنا، یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ بہت خطرناک چیز ہے جہاں آپ جا رہے ہیں۔ کسی انسان کی زندگی محفوظ نہیں ہے، کسی کے بیٹے کی زندگی محفوظ نہیں ہے، کسی کے باپ کی، خاوند کی، کسی کی بیٹی کی زندگی محفوظ نہیں ہے کہ آپ کوئی بھی فالس ایویڈنس کمپیوٹر کی بنیاد پہ اس کو مان لیں اور کسی کے انسان کو تباہ کر دیں، اس کے پورے خاندان کو تباہ کر دیں۔ اسی طرح ریئیکشن ہوتا ہے، اسی طرح پوری دنیا کا نظام برباد ہو جاتا ہے۔ تو خدا را واپس آئیں خالق کائنات کی چیزوں کی طرف، جو اس کی ہدایت ہے، اس کی کتابیں موجود ہیں، اس کے اندر رہتے ہوئے۔ پھر میں کہتا ہوں یہ ٹیکنالوجی اچھی چیزیں ہیں، اس کا بینیفٹ ہے، اس کے فائدے ہیں، لیکن اس کو حد سے زیادہ ہم استعمال نہیں کر سکتے۔ ہمیں جو بھی کرنا ہے اس کو خالق کائنات کے جو کتابیں ہیں اس کی باؤنڈری کے اندر، اس کے اندر رہتے ہوئے فیصلے کرنا ہے۔ اگر ہم اس کو استعمال کریں، ان کو، آپ کے پاس گاڑی ٹیکنالوجی ہے، جہاز ہیں، یہ چیزیں اچھی ہیں، آپ کے پاس کمپیوٹر ہیں، آپ کے پاس سیل فونز ہیں، یہ سب چیزیں اچھی ہیں جب تک ہم اس کو آپ کی جو آسمانی کتابوں کی باؤنڈری کے اندر ہے کہ استعمال کریں۔
تو پھر میں کہتا ہوں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ٹیکنالوجی ہے AI کے نام سے، یہ یقیناً مددگار ہوگی، لیکن اس پہ اندھا اعتماد کرنا اور کمپیوٹر کے فیصلے کرنے دینا، اور جو ڈیٹا بیس کہیں سے وہ گاربیج اٹھاتا ہے، غلط انفارمیشن لے گا تو غلط آگے فیصلے کرے گا۔ انسان وہ جو انفارمیشن ڈیٹا بیس میں ڈالتے ہیں وہ بھی انسان ہی ہوتے ہیں، میری اور آپ کی باتیں ڈال دیں، میں کسی فارم میں بھی ہوں، میں کوئی باتیں ویسے گھر میں کر رہا ہوں یا کوئی ایسی بات نکل جائے، اس کی بنیاد پہ آپ کمپیوٹر سے کہیں گے فیصلہ کر دیں میری زندگی کا۔ تو خدا رحم چیزیں نکلیں، گفتگو کرنا سیکھیں، ڈائلاگ کرنا سیکھیں آپس میں، اور مسائل کا حل تلاش کریں، اس سے پہلے کہ شیطان ہم سب کو اپنے ساتھ جہنم کی آگ میں لے جائے۔ ہمیں اسے بچنا چاہیے، ہم ایک خاندان ہیں، ہم پیار محبت سے رہنا چاہیے۔ تو امید ہے کہ ہم اپنے ٹیکنالوجی اور رویوں کو بہتر کریں گے، انسانوں کے ایک دوسرے کے ساتھ بہت پیار محبت سے رہیں گے۔ تو پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے۔